चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा। मैं कैसे मुसलमान हुआ, ये कहानी नहीं, एक सच्चा वाक़या है गुमराही से हदायत की तरफ आने का, जिसे सुन के आप हैरान रह जाएंगे। डॉक्टर लॉरेंस ब्राउन, जो एक कैथोलिक ईसाई घराने में पैदा हुआ था, लेकिन वो ईसाइयत को नहीं मानता था। जब से इसने होश संभाला, वो यही सोचता था कि मज़ाहिब में कुछ नहीं रखा, ना तो कोई खुदा होता है और ना ही ये सारे मज़ाहिब सच्चे हैं। इसका कोई मज़हब नहीं था। वो खुदा के वजूद पे भी यकीन नहीं रखता था, यानी कह सकते हैं कि आप एक दैरिया था वो। और वो अमेरिका का बेहतरीन हार्ट स्पेशलिस्ट बना। अमेरिका में इसके पाए का कोई और डॉक्टर था ही नहीं। आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं और इसकी सारी हिस्ट्री जान सकते हैं। इतना मशहूर डॉक्टर, और वो भी जिसे खुदा के वजूद पे भी यकीन नहीं था, मुसलमान हो गया। वो कैसे मुसलमान हुआ, ये हैरत अंगेज़ दास्तान भी वो अपनी ज़ुबानी सुनाता है। सुनकर आप भी आपदीदा हो जाएंगे, और अगर नाउमीद हैं, मायूस हैं, तो एक बार फिर से उम्मीद जाग जाएगी और आप मायूसियों से बाहर निकल आएंगे। चलें इसकी कहानी इसकी ज़ुबानी ही सुनते हैं। मैं डॉक्टर लॉरेंस, जो मज़ाहिब पे यकीन नहीं रखता था, जिसका मानना ये था कि सारे मज़ाहिब बस यूं ही लोगों ने बनाए हुए हैं। इंसानी ज़िंदगी चलती जाती है और फिर इंसान मर जाता है। इसकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होता, बस यही ज़िंदगी है जो इसको मिली है, इसके बाद कुछ भी नहीं है। मैं एक माहिर हार्ट स्पेशलिस्ट था। अमेरिका में शायद ही कोई मेरे मुकाबले का डॉक्टर होता। दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ में मुझे लेक्चर्स देने के लिए बुलाया जाता था। मेरी ड्यूटी अमेरिका के बेहतरीन हॉस्पिटल में थी, जहां रोनाल्ड रेगन को इलाज के लिए लाया गया था जब इसे गोली लगी थी। इससे आप इस हॉस्पिटल में मिलने वाली सहूलियात और इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। मुझे खुदा की तरफ से पहला सिग्नल तब मिला जब मेरी पहली बच्ची पैदा हुई, और पैदाइश के इब्तदाई दिनों में ही वो मेरा हाथ थाम के अपने पाँव पे खड़ी होगी। बतौर डॉक्टर मेरे लिए ये बात नामुमकिन थी। पैदाइश के इब्तदाई दिनों में कोई भी बच्चा अपने पाँव पे इस तरह खड़ा नहीं हो सकता, लेकिन वो खड़ी हो चुकी थी। मैं बहुत हैरान हुआ कि ऐसा होना मुमकिन नहीं था, लेकिन ये कैसा हो गया। लेकिन फिर भी मैंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया कि शायद कोई और वजह होगी जिसकी वजह से ऐसा हो गया। ज़िंदगी में कुछ अजीब भी तो होता है ना, बहुत कुछ हैरान कुन होता है, लेकिन हम नज़रअंदाज कर देते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। इसके बाद दूसरा सिग्नल मुझे खुदा की तरफ से तब मिला जब इसके 10 माह बाद मेरी दूसरी बेटी हाना पैदा हुई। ये 1990 का वाक़या है। बच्चे को लेबर रूम से ऑपरेशन थिएटर में मुंतकिल कर दिया गया था क्योंकि वो नॉर्मल नहीं था। इसकी एक आर्टरी वैन में नक्स था, जिसकी वजह से इसके जिस्म में मौजूद खून को ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी और बच्ची बिल्कुल नीली पड़ चुकी थी। जब इंसान के जिस्म में मौजूद खून को ऑक्सीजन मिलती है तो जिस्म का रंग सुर्ख होता है, लेकिन अगर खून को ऑक्सीजन ना मिले तो जिस्म नीला पड़ जाता है। तो ऐसा ही कुछ मेरी बेटी के साथ भी हो रहा था। डॉक्टरी इस्तिलाह में इसे गन मेटल ब्लू कहते हैं। मैं खुद डॉक्टर था, मुझे पता था कि मेरी बेटी के साथ क्या हो रहा है। इसका जिस्म मर रहा था क्योंकि इसके खून को ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी। इसका इलाज फौरी तौर पे यही था कि इसका ऑपरेशन करके आर्टरी वैन की क्राफ्टिंग की जाए और इसे तब्दील किया जाए, मगर ये बेहद रिस्क वाला काम था और इस बात की कोई गारंटी नहीं थी कि ऑपरेशन कामयाब हो जाता। और अगर बिलफर्ज ऑपरेशन कामयाब हो भी जाता तो एक नॉर्मल बच्चे की तरह वो नहीं रह सकती थी। काफ़ी सारे काम वो नहीं कर सकती थी। फिर इस पे कुछ अरसे बाद इसकी क्राफ्टिंग फिर करनी पड़ती। आप कह सकते हैं कि मेरी बच्ची कुछ अरसे के लिए ही इस दुनिया में आई थी। इसके बाद से फिर वही मुश्किलात पड़ती, फिर से वही ऑपरेशन दोबारा करना पड़ता। मैं ख़ुद को बहुत बेबस महसूस कर रहा था। बतौर बाप मैं इसका ऑपरेशन नहीं कर सकता था, मुझ में ये हौसला नहीं था। हॉस्पिटल वालों ने एक और डॉक्टर की सरबराही में एक टीम बना दी जो इस ऑपरेशन की तैयारी में लग गई। मैंने ज़िंदगी में कभी खुद को इतना लाचार और बेबस महसूस नहीं किया था। मेरी कैफियत इस इंसान की थी जो दरिया में डूब रहा हो और बचने का कोई रास्ता ना हो। मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता था। ज़िंदगी भर आराम व आसाइश मेरा नसीब रहा था। हर चीज़ को पैसे से मैंने ख़रीदा था। जहाँ पैसा नहीं चला वहाँ वाक़फ़ियत और तल्लक़ात इस्तेमाल करके मैंने हर वो चीज़ हासिल की जो मैं हासिल करना चाहता था। मेरी ज़िंदगी में किसी तरह की कोई कमी नहीं थी, लेकिन अब मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता था। इंसान जब बेबसी की हालत में होता है तब वो इसे ढूंढता है जो इसकी मदद कर सके,
اور میری مدد کرنے والا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں تھا۔ ہاسپٹل کے ساتھ ICU کے ساتھ ایک کمرہ تھا جسے پریئر روم کہا جاتا تھا۔ یہ ان لوگوں کے لیے تھا جو مریض کے لیے دعائیں کرنا چاہتے تھے۔ ہر مذہب کے لوگ اپنے حساب سے دعائیں کیا کرتے تھے، اپنے پیاروں کے لیے، ان کی زندگی کے لیے۔ میرے نزدیک اس کمرے کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ میں اس بات پہ ہنستا تھا، لوگوں کے عقائد پہ، کہ ان کی یہ دعا صرف ان کو ذہنی سکون دے سکتی ہے، تسلی دے سکتی ہے، دل کی تسلی کے لیے یہ سب تھا، لیکن میرے لیے سب بیکار تھا۔ لیکن جب سارے راستے بند ہو گئے اور کوئی اور راستہ نظر نہیں آ رہا تھا، میرے قدم اس کمرے کی طرف اٹھتے چلے گئے۔ اس کمرے میں جا کے میرا دل بھر آیا اور میں رونے لگا۔ پہلی بار میں نے خدا کے وجود کو محسوس کیا اور صدقے دل سے دعا کی کہ اے خدا، اگر تو موجود ہے تو اپنے ہونے کا ثبوت دے، میں تجھے مان لوں گا۔ میری بیٹی جو زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے، تو نے اسے پیدا کیا ہے، تو اسے ٹھیک بھی کر سکتا ہے، تو اسے ٹھیک کر دے۔ میں تجھ سے دعا کر رہا ہوں، تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں ایمان لے آؤں گا، میں تیرے پسندیدہ مذہب میں سے کوئی مذہب چن لوں گا۔ میری التجا مان لے اور مجھے میری بیٹی لوٹا دے، جسے کوئی نہیں ٹھیک کر سکتا سوائے تیرے۔ میں تیرے بتائے ہوئے راستے پہ چلوں گا اور اپنی زندگی تیرے لیے وقف کر دوں گا۔ میں نے خدا سے یہ وعدہ کیا تھا۔ میں وہاں پہ دعائیں کرتا رہا، بہت جذباتی کیفیت میں تھا، خود کو اتنا لاچار، بے بس کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ پھر میں وہاں سے اٹھ کے آپریشن تھیٹر میں آیا۔ جانے اور واپس آنے میں مجھے زیادہ سے زیادہ 15 منٹ لگے ہوں گے، لیکن جب میں آپریشن تھیٹر میں داخل ہوا تو ڈاکٹرز کی ٹیم میری بچی کو ایسے گھیرے ہوئے تھی جیسے فٹ بال ٹیم میچ کے شروع ہونے سے پہلے دعا کے لیے اکٹھی ہوتی ہے۔ وہ سب پرسکون تھے، انہیں آپریشن کی کوئی جلدی نہیں تھی، حالانکہ آپریشن شروع ہونے والا تھا۔ اس وقت انہیں اس کی تیاری میں مشغول ہونا تھا، بھاگ دوڑ مچی ہونی چاہیے تھی، لیکن وہاں کا ماحول بالکل پرسکون تھا۔ ڈاکٹر نے مجھے دیکھا اور بولا، بچی بالکل ٹھیک ہے، آپریشن کی اب کوئی ضرورت نہیں، بچی کا خون ٹھیک ہو گیا ہے۔ بچی کا خون ٹھیک ہونے کی میڈیکل اصطلاح میں جو وجہ وہ بتا رہا تھا، میں اس پہ بحیثیت ڈاکٹر یقین نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے باقی ڈاکٹرز کی طرف دیکھا، ان کے چہرے کے تاثرات بھی یہی بتا رہے تھے کہ وہ بھی اس کی بتائی ہوئی وجہ پہ یقین نہیں کر رہے، کیونکہ ایسا ہونا ممکن نہیں تھا۔ سب ڈاکٹرز اپنے پروفیشن میں ماہر تھے اور وہ جانتے تھے کہ اس کا آپریشن کے علاوہ کوئی اور علاج نہیں تھا۔ بنا آپریشن وہ بچی کسی صورت بھی زندہ نہیں رہ سکتی تھی، لیکن وہ چند منٹوں میں ہی ایک نارمل بچی بن چکی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا۔ خدا نے مجھے دوسرا مکمل اشارہ دے دیا تھا اپنے وجود کا۔ میں جو آج تک خدا کے وجود سے منکر تھا، خدا پہ ایمان لا چکا تھا اور جان چکا تھا کہ وہی ہمارا خالق و مالک ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جو ہماری زندگیوں کا مالک ہے، ہمیں زندگی دے بھی سکتا ہے اور ہماری زندگی لے بھی سکتا ہے، اور جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اس کے قبضہ قدرت میں سب کچھ ہے۔ اس نے مجھے میری بیٹی لوٹا دی تھی، اور میں جس نے کبھی خلوص نیت سے دعا نہیں کی تھی، پہلی بار صدقے دل سے خلوص نیت سے خدا کو پکارا تھا، اور اس نے مجھے مایوس نہیں کیا تھا، مجھے میری زندگی لوٹا دی تھی۔ آپ کہتے ہوں گے کہ میں عیسائیت سے مسلمان ہوا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ میں کبھی بھی عیسائی نہیں رہا تھا، بلکہ مجھے تو مذہب پہ شروع سے یقین ہی نہیں تھا۔ خدا سے کیا ہوا وعدہ مجھے اچھی طرح یاد تھا، اس لیے میں نے دنیا کے تمام مذاہب کی کتابوں کو پڑھنا شروع کر دیا، ان کے متعلق جانا۔ بدھ مذہب، ہندوازم، عیسائیت، یہودیت سمیت تمام مذاہب کی کتابیں پڑھی اور ان کے علماء کرام سے بھی ملا، ان سے سوال و جواب بھی کیے، لیکن میرے سوالوں کے جواب کسی کے پاس نہیں تھے۔ باقی مذاہب اپنی جگہ پہ ٹھیک تھے، لیکن ان کی کچھ باتوں کی مجھے سمجھ بالکل نہیں آتی تھی، اور جب میں علماء کرام سے سوالات کرتا تو ان کے میرے پاس ان سوالوں کے کوئی جواب نہ ہوتے، میں مطمئن نہ ہو پاتا۔ ہر مذہب میں کچھ ایسی باتیں تھیں کہ جن پہ یقین کرنا دشوار تھا۔ میں نے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کیا اور اس کو سمجھنا شروع کیا تو میں نے جانا کہ اس میں لکھا سب کچھ سچ ہے۔ مجھے میرے سوالوں کے جواب ملنے شروع ہو گئے۔ میں نے مذاہب کے مطالعہ کے دوران عیسائیوں اور یہودیوں سے بار بار یہ پوچھا تھا کہ یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وہ تیسرا کون ہے جس کی گواہی تورات میں بھی دی گئی ہے اور انجیل میں بھی ہے، مگر وہ میرے سوال کا جواب نہ دے سکے،
قرآن پاک نے مجھے میرے سوال کا جواب بھی دے دیا کہ وہ تیسری ہستی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، اور میں مطمئن ہو گیا۔ میں نے جان لیا کہ اسلام ہی خداوند کا پسندیدہ ترین مذہب ہے اور یہ ایک سچا مذہب ہے۔ میں نے اسے اپنا لیا۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اس لیے کہ ہم مسلمان گھروں میں پیدا ہوئے ہیں، لیکن وہ لوگ جو سچے مذہب کی تلاش کرتے ہوئے اسلام کو چن لیتے ہیں، میرے خیال میں اصل سچے مسلمان وہی بنتے ہیں، اس لیے کہ وہ اس کا مطلب جانتے ہیں، تحقیق کرتے ہیں اور پھر اسے سچا مان کے اس پہ ایمان لاتے ہیں، جبکہ ہم اپنے مذہب کو اتنا نہیں جانتے۔ قرآن پاک کو پڑھتے تو ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، لیکن سمجھتے نہیں۔ ہمارے لیے صرف یہ عربی زبان کی کتاب ہے، اس کا مطلب ہمیں سمجھ میں نہیں آتا، ترجمہ کے ساتھ ہم پڑھتے نہیں، اس لیے کوئی بھی مسئلہ ہو سے رجوع کرتے ہیں، ہمارے ذہن کے بند دروازے نہیں کھلتے، ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے نہیں آتے، ہمیں سکون نہیں ملتا، اس لیے کہ ہم خدا کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلتے، اپنی مرضی کرتے ہیں۔ جب جانتے ہی نہیں سیدھا راستہ کیا ہے، خدا نے ہماری الجھنوں کو ختم کرنے کے لیے، ہمیں ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے کیا بتایا ہے، تو پھر ہم کیسے سچے مسلمان بن سکتے ہیں؟